अस्सलाम वालेकुम अजीज तलबा, आज हम नवम जमात के तीसरे सबक दावत का मुताला करेंगे। आप अपनी किताब का सफ़ा नंबर 13 देखिए। इसके मुसन्निफ है रशीद अहमद सिद्दीकी। रशीद अहमद सिद्दीकी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में उर्दू अदब के प्रोफेसर भी रहे। इस सबक में उन्होंने दावत से मुताल्लिक़ इजहार ख्याल किया है। मुसन्निफ जो है मुख्तलिफ जगहों पर खाने की दावत में जाते हैं तो कैसे हालात पेश आते हैं उसका उन्होंने बड़े अच्छे और पुरलुत्फ अंदाज में इसके अंदर बयान किया है। तो सबसे पहले हम इसका पसे मंजर देखते हैं, माने देखेंगे। हम लोग जो नए अल्फाज इसके अंदर आए हैं उसको हम जानेंगे और फिर जो है सबक का हम मुताला करेंगे ताकि आपके जहन में नए अल्फाज के माने भी रहे और सबक भी बेहतर अंदाज से समझ सके। और फिर जब इम्तिहान में कोई इसका इख्तिबास आएगा, नसरी इख्तिबास या पैसेज, तो आप बासानी इसके जवाबात तहरीर कर सकेंगे। चलिए हम लोग आते हैं सबसे पहली बात की तरफ जो कि इस किताब में लिखी गई है। चलिए आप आपके स्क्रीन पर देखिए, बगौर समाअत करें। समाज में रहने वाले लोग अफराद बाज मौक़ों पर एक दूसरे से मुलाकात करते हैं, सुख दुख की तकरीबों में शिरकत करते और आपस में तोहफे तहाइफ का लेन देन करते हैं। अब हम समाज में रहते हैं तो हमारा एक दूसरे से ताल्लुक़ पड़ता है, एक दूसरे से मुलाकात करते हैं, सुख में दुख में शादियों में मैयत में जाते हैं और एक दूसरे को तोहफे तहाइफ भी देते हैं। तोहफे की जमा तहाइफ। ऐसे कामों में एक आम तकरीब खाने पीने की दावत है। खाने पीने की दावत का भी एहतमाम किया जाता है, जैसे शादी, बिहा या मौत, मैयत वगैरह के मौके पर लोग एक दूसरे को खाने पर बुलाते हैं और खुद भी किसी दोस्त के यहाँ खाने पर जाते हैं। ऐसे मौकों पर भीड़ भाड़ हो तो खाने पीने के आदाब तर्क करके लोग छीना झपटी भी करते नजर आते हैं। अक्सर ऐसा होता है, हम शादियों में देखते हैं, बहुत ज्यादा भीड़ हो तो लोग सोचते हैं कि जल्द से जल्द हम खाने से फारिग हो जाए, वरना हमको मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो लोग जो है छीना झपटी पर भी आमदा हो जाते हैं और ये बात इंसानी तहजीब के खिलाफ है। झेल के सबक में मुसन्निफ ने इन्हीं सब बातों का जो जिक्र किया है। सबक में मुसन्निफ ने दावत के अलग अलग मंजरों में लोगों के आपसी सिलक को बड़े पुरलुत्फ अंदाज में बयान किया है और ढके छुपे बात कही है कि खाने पीने के वक्त इंसान को इंसान बना रहना चाहिए, इंसानियत जो है हमारी नहीं जाना चाहिए। अब देखिए इसके अंदर एक बात और आई है कि मुझे दावतों से बचाओ। मुसन्निफ ने एक बात की इस्तेमाल की है कि हम अक्सर ये कहते हैं कि मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ। आपको ये मजमून में अक्सर आता है। इस सबक के अंदर मुसन्निफ ने एक बात कही है कि मुझे दावतों से बचाओ। क्यों कहा ऐसा कि मुसन्निफ को दावतों में शरीक होना पड़ा तो वहाँ उसको अलग अलग तजुर्बात हुए, मुख्तलिफ मुशाहिदे किए उसने और ये तजुर्बात बड़े तल्ख थे, सख्त थे। अब कहीं कहीं खाने का कोई नज़्म नहीं था और कहीं इतना ज्यादा एहतमाम था कि इसकी समझ में नहीं आया कि क्या खाए और किस तरह खाए। गर्ज मुसन्निफ मुख्तलिफ दावतों में शरीक होकर परेशानियां उठा चुका था, इसलिए वो कहता है मुझे दावतों से बचाओ। चलिए हम जो है अल्फाज के मायने की तरफ आते हैं, जो नए अल्फाज इस सबक के अंदर आए हैं ताकि आप बेहतर अंदाज से सबक को समझ सके। देखिए नए अल्फाज आए हैं, आप रोजमर्रा में इन अल्फाज का इस्तेमाल कर सकते हैं। अपनी किताब का सफ़ा नंबर 17 देखिए। मसआल, कहावत, कुलबाए अफलास, गरीब का टूटा फूटा घर। और इसमें कुछ नए अल्फाज है, जैसे खिलाल, दांत में फंसी हुई चीज निकालने की तीली। उसके बाद देखिए डेपोटेशन यानी आर्जी तायुब,
یعنی کسی کا ٹرانسفر ہو جاتا ہے پھر تھوڑے دنوں کے بعد وہ مستقل جگہ پر آ جاتا ہے، اس کو ڈیپوٹیشن کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہے فرو کرنا، دبانا، طلسم ہوش ربا، طلسم یعنی جادو اور ہوش ربا یعنی ہوش اڑانے والے۔ یہاں پر اردو زبان کی ایک بڑی داستان ہے۔ لباس فاخرہ، اعلیٰ قسم کا لباس۔ ملبوسات عروسی یعنی دلہن کا لباس۔ مسہل، جلاب کی دوا۔ خلخلے، مینا، جام یا گلاس میں پانی ڈالنے کی آواز۔ اور الفاظ کے معنی ہے، آپ خود دیکھ لیجئے۔ یہ ہم نے نئے الفاظ کے کچھ معنی دیکھے ہیں، اس کو سمجھا ہے۔ اب جو ہے ہم سبق کی طرف آتے ہیں۔ تیسرا سبق دعوت، رشید احمد صدیقی۔ چلیے سبق کی شروعات ہوتی ہے۔ یہ سبق جو ہے بڑا ہے، ہم اس کو جلد از جلد سمجھنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ۔ ایک مثل مشہور ہے، آپ لوگ دیکھیے اور بغور سماعت کریں۔ ایک مثل مشہور ہے، مجھے میرے دوستوں سے بچاؤ۔ میرا خیال ہے اس کے ساتھ ساتھ یہ مطلب بھی عام ہونی چاہیے کہ مجھے دعوتوں سے بچاؤ۔ ابھی اس کا میں نے آپ کو شروع میں ذکر کیا ہے۔ وہ دوستوں سے بچنے کی معنی یہ ہے کہ دعوتوں سے بھی نجات مل جائے۔ بھوک کے مانند دعوت کا بھی یہ حال ہے کہ اس کا نہ کوئی وقت مقرر ہے اور نہ موقع۔ کسی نے ٹھیک ہی کہا ہوگا، کلبہ افلاس میں دولت کے کاشانے میں بھوک۔ ہم لوگوں نے ابھی کلبہ افلاس دیکھا۔ غریب کا ٹوٹا پھوٹا گھر مراد ہے۔ بہت زیادہ غریبی، کاشانہ گھر دشت و در میں یعنی کہ جنگلوں میں، دشت و در میں، شہر میں، گلشن میں، ویرانے میں، بھوک ہر جگہ۔ بھوک کا احساس ہوتا ہے کہ گلشن میں ہو کہ ویرانے میں ہو، کہ جنگل میں ہو کہ شہر میں، کہیں بھی ہو بھوک جو ہے انسان کو ستاتی ہے۔ بھوک ہے ہنگامہ آرا قلزم خاموش میں، سمندر میں ہو کہ سفینوں میں، کہیں بھی ہو بھوک جو ہے اپنی آغوش میں لے لیتی ہے۔ بھوک جو ہے انسان کو ستاتی ہے۔ بھوک جو ہے ہنگامہ آرا قلزم خاموش میں ڈوب جاتے ہیں سفینے، بھوک کی آغوش میں، سفینے کشتیاں۔ چلیے اگلی لائن ملاحظہ فرمائیے۔ تقریب ہو، تہوار۔ تقریب کوئی پروگرام، کوئی مہمان آیا ہو، کوئی چل بسا ہو، یعنی کسی کی میت ہو۔ رخقۂ دعوت، بہرحال دعوت موجود ہے۔ جو شادیوں کے دعوت نامے آتے ہیں، رخے بھی کہتے ہیں کہ کارڈ کہتے ہیں۔ ہم لوگ محضر یعنی جو حاضر ہے، اور ایک بزرگ نے جو جوش میں آ کر اس کی فرمائش کر دی، براہ کرم تناول محضر فرمائیے۔ تناول یعنی کھانا، محضر جو حاضر ہے۔ چلیے اگلے پیج پر دیکھیے، آپ لوگ اسکرین پر دیکھیے مصنف کیا کہتے ہیں۔ دعوت میں نہ جائیے تو غرور یا بے توجہی کی شکایت۔ اگر ہم کو کسی نے دعوت دیا اور اس میں شرکت نہیں کیا تو ہم نے تو کہتے ہیں بہت مغرور شخص ہے، دعوت میں نہیں آیا، یا بے توجہ ہے، توجہ نہیں دیتا۔ لوگوں کی طرف جائیے، اگر جاتے ہیں تو معدہ خراب، پیٹ خراب اور اخابت دونوں خراب ہو جاتے ہیں۔ کبھی کبھی ہم بہت زیادہ کھا لیتے ہیں، یا ہم وہ چیز کھا لیتے ہیں جو ہمارا معدہ خراب ہو جاتا ہے۔ پھر جائے تو شکایت، نہ جائے تو شکایت، تو حالت خراب ہو جاتی ہے۔ میں نے جس قسم کی، یعنی مصنف کہہ رہے ہیں کہ میں نے جس قسم کی اور جن مواقع پر دعوت آئی ہم لوگوں کو نصیب ہوئی ہوگی۔ سب سے پہلی دعوت وہ خود یاد ہے۔ ہرگز یہ معنی نہیں کہ میرے کسی بزرگ
کھانے کی ضرورت، وہ سامنے بیٹھا تھا، کے درمیان رکھا ہوا، خود دو زانوں بنے ہوئے تھا، نظر نیچی بہت کچھ کی چہرے اور جسم پر انسا کے غیر خاندانی نقش کی جمع خوش، یعنی جن پر مکھیاں غزل خوانی تھی، یعنی اس کے چہرے پر زخم تھے۔ کتے آپس میں لڑتے ہیں تو زخم ہوتے ہیں چہرے پر، اور مکھیاں جو ہے مصروف غزل خوانی تھی، یعنی بھن بھنا رہی تھی، ان کی آوازیں آ رہی تھی، بھن بھن کر رہی تھی کہ کوئی غزل پڑھ رہی ہے۔ بوڑھے کھانستے جاتے تھے، ایک بوڑھا شخص بھی تھا وہاں دعوت میں، کھاتے جاتے تھے اور خلال کرتے جاتے تھے۔ وہ دانتوں کے بیچ میں پھنس جاتا ہے، اس کو جو ہے تیلی سے نکالتے ہیں، اسے خلال کرنا کہتے ہیں۔ اب ان کے گود میں کون کون ہے؟ ناتی گود میں اور پوتا کندھے پر۔ پوتے نے ایک ہڈی کتے کے سامنے پھینک دی، ان کے پوتے نے ایک ہڈی گوشت کا کھا کر اسے کتے کے سامنے پھینک دیا۔ اب معلوم ہوا کہ ایک کتے صاحب اور قریبی مراقبے میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ آگے کی طرف ایک اور کتا بیٹھا ہوا تھا، یک لخت گرا کے، جو جست کی ہے، یعنی ایسی چھلانگ لگائی اس کتے میرے مقابل کے کتے پر آ گرے، لیکن جست کے دوران دادا، نانا، پوتا، ناتی ایک کے پورے شجرہ نصب کو ڈھاتے چلے گئے۔ سب کے اوپر سے کتے نے چھلانگ لگایا، خلال دادا نانا کے گلے میں جا پھنسا، جن سے خلال کر رہے تھے وہ ان کے گلے میں جا کر پھنس گیا، اور پوتی ناتی میرے سالن میں آ رہے، اور پوتے ناتی سالن کے قریب گرے۔ ایک شور مچا، سارے کھانے والے بھاگ کھڑے ہوئے۔ یہ تو میرے ایام جاہلیت کا قصہ تھا۔ سبق کے آگے کا حصہ اگلے ہفتے ہم اس کا مطالعہ کریں گے۔